बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जंगल के अंदर आग लगाने के दिन आ गए हैं। बिल्कुल आपने सही सुना है, आग लगाई जाती है, ख़ुद ब खुद नहीं लगती है। ये जो गर्मी के दिन होते हैं और ख़ास तौर पर ये जो रमज़ान अल मुबारक के दिन होते हैं, इन दिनों में तो ख़ुसूसी तौर पर इंसानियत के दुश्मन शर पसंद लोग जो हैं वो टिम्बर माफिया और इस तरह के जितने भी इंसानियत से नफ़रत करने वाले लोग हैं वो जंगलात के अंदर आग लगाते हैं। तो इस टाइम मैं सब्ज़ पीर के एरिए में हूँ, चौकी के बिल्कुल करीब का ये इलाका है। क्योंकि कल रात को हवा बहुत ज़्यादा चलती रही है, तो इस वक्त चीड़ों का जो समरोह है वो बहुत ज़्यादा गिर चुका है। जितना खुश्क हो चुका था वो सारा गिर गया है इस आंधी और तूफ़ान की वजह से। और इस टाइम बहुत ज़्यादा जंगल के अंदर जो है ये सड़क के ऊपर और जंगल के अंदर ये समरोह गिरा पड़ा है। तो मेरी महकमे से भी गुजारिश है कि इसको साफ़ किया जाए और जो वाचर हैं, जो भी अफसरान हैं, उनको पाबंद किया जाए कि वो अपने अपने एरिए के अंदर अभी ड्यूटी देना शुरू कर दें, ताकि कोई शर पसंद इस खूबसूरत जंगल को आग ना लगा सके। तो अभी मैं इस जंगल के अंदर जब पहुंचा तो मुझे महकमा जंगलात के ये साहब मिले हैं। आपका नाम क्या है? मोहम्मद अकबर। अकबर भाई, आपकी क्या ड्यूटी है? मेरी ड्यूटी है क्लोजर है 8 तो अलकावड़ा चाहिए। आप यहाँ पर क्यों बैठे हुए हैं? मैं अपनी ड्यूटी दे रहे हैं, कोई डंगर ना हो जाए, बकरियों पे डरना होना, उस तो बाद जो सुमरो उठा जाएगा सोतांगे उसको आगे तो बचाना ना। आग से बचाने के लिए और इस जंगल को जानवरों से बचाने के लिए आप अपनी ड्यूटी पर बैठे हुए हैं? अभी ड्यूटी पे बैठे मैं ड्यूटी दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पर और तो दाएं बाएं अभी मैं घूम के आया हूँ, मुझे तो और कोई बंदा नज़र नहीं आया जी। इस टाइम वो रोज़े इस टाइम कोई बंदा जंगल में कोई नहीं आ रहा है। इस टाइम महकमे में बंदे होना बस। नहीं, महकमे का बंदा भी तो आपके अलावा मुझे कहीं नज़र नहीं आया सामने आमने। चलो बस बंदे नहीं मर्जी है ना, लेकिन मैं अपनी ड्यूटी पर बंदा भाई। अच्छा, आग लगने के जो दिन होते हैं वो कौन से दिन होते हैं? ये जिस टाइम ज़्यादा है गर्मी हो ना, उस टाइम अगे मतलब कोई सड़क गड्डी बास आठ सुनना है, कोई बच्चा कोई 100 मसला ना आग लानी जंगल में। अकबर भाई, समानी के अंदर हर साल ही आग लगाई जाती है। पिछले साल तो मेरा ख्याल है कोई 25 से 30 दफ़ा मुख्तलिफ़ इलाकों में आग लगाने की कोशिश की गई, लेकिन उस पर अल्हम्दुलिल्लाह काबू पा लिया गया। बहुत थोड़ा जंगल जला। तो ये हर दफ़ा बच्चे के खाते में क्यों डाला जाता है कि जी बच्चे ने आग लगाई है? ये इस वास्ते ना जो आग लगे सरकत हूँ तो लोग सड़क मतलब सटने बाहर वो सुबह वाला ब्रेक होया तो वो आग लग जानी। जब कोई बच्चे मतलब ना ढक्का फिरने सुनने ना, कोई नशे करने ना, कोई क्या करने, आग लग जानी है मतलब। तो दोस्तों, आप लोगों के लिए भी आज की इस वीडियो में ये सबक है कि पहाड़ी इलाके में जब भी आप जाएं तो चलती हुई गाड़ी के अंदर से ना तो दिया सलाई बाहर फेंकें और ना ही जलती हुई सिगरेट को बाहर फेंकें। आप जो ही सिगरेट बाहर फेंकेंगे या माचिस की तीली बाहर फेंकेंगे तो फौरी तौर पर क्या होगा, आप वहाँ से अभी चंद गज़ के फासले पर ही पहुँचेंगे कि ये आग लग जाएगी। इन दिनों में ये जो घास है इसका जो गिरा हुआ है, जिसको हम मुकामी ज़बान में समरोह कहते हैं, ये इतना खुश्क है कि इसको बिल्कुल थोड़ी सी हरारत की ज़रूरत होती है, फौरी तौर पर इसके अंदर आग पैदा हो जाती है। ये जो जंगलात हैं, किसी भी सेहतमंद मुआशरे के हवाले से 25% जंगलात का होना ज़रूरी है। और हमारे मुल्क के अंदर 3% का कितने सालों से पीट रहे हैं, रो रहे हैं कि जी हमारे 3% जंगलात हैं। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि 3% भी नहीं है, इससे भी कम है। उसकी वजह हम सब जुर्मदार हैं इसके अंदर। हम पहाड़ी इलाकों के अंदर अपने घास के लिए या दरख्त चोरी करने के बाद उनको छुपाने के लिए या किसी भी मज़ीद दरख्तों को गिराने के लिए हम ख़ुद आग लगाते हैं। आग बाहर से आकर कोई नहीं लगाता है। हम जब हमारी ये आग लगती है उसका नुकसान ये होता है कि जो बड़े दरख्त हैं कुछ फौरी तौर पर जल के गिर जाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो इतने कमज़ोर हो जाते हैं कि आने वाली जब भी आंधी आएगी 2 से 3 महीने के अंदर उसके अंदर वो गिर जाते हैं।
اور کچھ ایسے درخت ہوتے ہیں کہ جو مزید کچھ عرصے کے بعد گر جاتے ہیں۔ مختصر یہ کہ جنگلات کے اندر آگ لگنے سے جو بڑے درخت ہیں، جو 200 سال کے درخت ہیں، وہ چند گھنٹوں کے اندر ہی اتنے کمزور ان کے تنے ہو جاتے ہیں کہ وہ یا تو موقع پر گر جاتے ہیں یا 2 4 6 مہینے کے اندر اندر وہ گرنا شروع ہو جاتے ہیں اور گرتے رہتے ہیں۔ اس کا دوسرا نقصان کیا ہے آگ کا کہ جو نئے درخت ہیں 10 سال تک کے وہ سارے جل جاتے ہیں، کیونکہ وہ جھاڑی نما ہوتے ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے معصوم پودے ہوتے ہیں، ان کو آگ لگتی ہے اور وہ سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ جو اللہ رب العزت کی نرسری کے اندر یہ پیدا ہو رہے ہیں اللہ کے حکم سے، وہ سب درخت، وہ ہزاروں کی تعداد میں درخت ہوتے ہیں جو کہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اس سے اگلا نقصان کیا ہوتا ہے کہ جو چیڑ کے جو بیج گرے ہوئے ہیں یا جو باقی درخت ہیں ان کے جو بیج گرے ہیں، جنہوں نے زمین کے اندر جانا ہے اور پھر وہاں سے پودے پیدا ہونے ہیں، تو وہ بیج بھی ضائع ہو جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اگر یہ درخت نہیں ہوں گے تو ہمارا یہ زمین کا جو کٹاؤ ہے بہت تیزی کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گا۔ جس طرح میں دیکھ رہا ہوں سمانی آزاد کشمیر کے اندر جتنے بھی پہاڑ ہیں ان کے جو چٹانیں ہیں، آگ لگا کر وہاں سے پہلے درخت ختم ہوئے، پھر آہستہ آہستہ وہ جو مٹی تھی وہ سرکنا شروع ہو گئی اور ابھی جو چٹانیں ہیں وہ باہر نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو جب یہ ساری چٹانیں باہر آ جائیں گی تو ایک دن سورج کی گرمی سے گرم ہونے کے بعد یہ ایک ہفتے تک ٹھنڈا نہیں ہونے پائیں گی، تو اس وقت آپ لوگ یہاں پر کس طریقے سے رہ سکیں گے؟ اس کی میں مثال دیتا ہوں۔ بھمبر کے اندر اسی طرح بار بار آگ لگنے کی وجہ سے وہاں پر چٹانیں ظاہر ہو چکی ہیں، اور جب گرمی ہوتی ہے تو وہاں پر کچھ دن ایسے ہوتے ہیں کہ ملتان اور سبی کی گرمی مشہور ہے، لیکن یہ اس کے قریب گرمی بھمبر کے اندر بھی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب وہ ساری چٹانیں گرم ہو جاتی ہیں تو وہ ایک تنور کا منظر پیش کر رہی ہوتی ہیں، چاروں سائڈ سے گرمی ہی گرمی آ رہی ہوتی ہے۔ تو آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے، یہ جنگلات ہماری آنے والی نسل کا اثاثہ ہیں، ان کو ہم نے بچانا ہے۔ اگر آج ہم ان کو نہیں بچائیں گے تو ہمارا یہ جو سمانی کا خاص کر جو پہاڑی علاقوں کا یہ جو زیر زمین پانی ہے یہ نیچے جانا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح یہاں پر جو بارشیں ہوتی ہیں وہ انہی درختوں کی وجہ سے ہوتی ہیں، ورنہ بہاولپور اور جنوبی پنجاب اور اس سے آگے والے ایریے کا آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سال میں 2 بارشیں ہی وہاں پر ہوتی ہیں۔ تو یہاں پر اگر بارشیں نہ ہوئیں تو آپ لوگوں کا یہ جو علاقہ ہے یہ بارانی ہے، تو اگر بارشیں ہی نہ ہوئیں تو آپ لوگ اپنی فصل کیسے کریں گے؟ گرمی سے کیسے بچیں گے؟ اگر زیر زمین پانی نیچے چلا جاتا ہے، اتنا گہرائی میں چلا جاتا ہے کہ اس کو اگر آپ نکال نہیں پاتے ہیں، جس طرح کے چمن کے ایریے میں بلوچستان کے اندر وہ والا علاقہ بنجر ہو چکا ہے، وہاں پر پانی 1000 سے 1300 فٹ نیچے جا چکا ہے، تو وہاں پر کھڑے ان کے باغات خشک ہو گئے ہیں، جس کو انہوں نے روتے ہوئے کاٹا ہے اور کاٹ کے چولہوں میں جلا دیا ہے۔ اللہ نہ کرے وہ وقت یہاں پر بھی آئے، تو اس سے پہلے ہی ہمیں جو کام کرنا ہے، ایک تو یہ ہے کہ جنگلات کو بڑھانا ہے، نمبر 2 جو جنگلات موجود ہیں ان کو ہم نے بچانا ہے۔ یہ محکمہ جنگلات کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے ملازم ہیں، وہ وقتی طور پر یہاں پر ہیں، کل کسی اور جگہ پر بھی جا سکتے ہیں، اس کے بعد پینشن کے بعد وہ اپنے گھر چلے جائیں گے، لیکن یہ جو جنگل کا اثاثہ ہے یہ آپ لوگوں کا ہے، اس کو بچانا جنگلات کے محکمہ جنگلات کے ملازمین سے زیادہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ اگر کسی جگہ سے محکمہ جنگلات بھی اگر سبز درخت کاٹتا ہے تو افسران بالا کو شکایت کریں اور سوشل میڈیا کے اوپر اس کا پرچار کریں تاکہ وہ بھی باز آ جائیں، اور جو ٹمبر مافیا ہے اس کے خلاف بھی کھڑے ہو جائیں، تاکہ ہمارے بچوں کی یہ جو میراث ہے، ہمارے بچوں کی یہ جو امانت ہے، یہ جنگل اسی طرح ہم ان کے سپرد کر سکیں۔ آج کی ویڈیو کو ضرور شیئر کر دیں، آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کوئی جنگل بچ جائے۔ اور آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں، اور جو دوست
میرے اس مشن کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر کے اس کا بیل آئیکن آن کر دیں تاکہ آپ تک اس طرح کی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن پہنچتے رہیں۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک دیں اجازت، اللہ نگہبان۔